Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हुकूमती काबिशों की बदौलत मुल्की मईशत में इस्तेकाम आया है। वजीर आजम कहते हैं कि आवाम को मौशी मैदान में कामयाबियों से आगाह किया जाए। दुनिया को दरपेश बड़े मसाल से किसी एक मुल्क का तनहा निमटना मुमकिन नहीं। वजीर खारजा का कहना है कि तरक्की, माहौलियाती तब्दीली, दहशतगर्दी और इस्लामोफोबिया जैसे मसाल से निमटने के लिए इज्तिमाई और मुश्तरका हिकमत अमली बनाई जाए। शहबाज शरीफ की डिक्लेयर की गई जायदादों को सील करना ज्यादती है। एहसन इकबाल कहते हैं कि हुकूमत अपोजिशन के साथ महाजराई चाहती है। मुशीर खजाना हफीज शेख ने कहा है कि अगर सूद की अदायगी हटा दें तो माली खसारा खत्म हो चुका है। करंट अकाउंट खसारे में बतदरीज कमी आ रही है। पाकिस्तान का जो नाम है वो लोगों के जहन में आ रहा है कि ये एक उभरती हुई मईशत है। तो फवाद चौधरी का कहना है कि ओपोजिशन का इलेक्शन कमीशन की तश्कील के मामले में सुप्रीम कोर्ट से रुजू करना सरीहन बदकिस्मती होगी। परवेज मुशर्रफ ने अपने खिलाफ संगीन गद्दारी केस को बेबुनियाद करार दे दिया। कहते हैं, मैंने गद्दारी नहीं की बल्कि मुल्क के लिए खिदमात अंजाम दी हैं। ये केस मेरी नज़र में बिल्कुल बेबुनियाद है, क्योंकि मैं तो गद्दारी छोड़े, मैंने तो इस मुल्क के लिए बहुत खिदमात अंजाम दिए हैं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian Government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान ने इक्तसादी अशारियों में बेहतरी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा है कि हुकूमती काविशों की बदौलत मुल्की मईशत में इस्तेकाम आया है। मईशत को मजीद मुस्तहकम और आम आदमी को रिलीफ देना तरजीह है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ حکومتی کاوشوں کی بدولت ملکی معیشت میں استحکام آیا ہے، عوام کو معاشی میدان میں کامیابیوں سے آگاہ کیا جائے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اعلامیہ میں بتایا گیا ہے کہ کابینہ کو ملکی معاشی صورتحال میں بہتری پر بریفنگ دی گئی۔ اعلامیہ کے مطابق سنگین مسائل کے شکار ملکی معیشت میں استحکام آ چکا ہے۔ چار بڑے عالمی اداروں، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، آئی ایم ایف اور موڈیز نے معیشت میں بہتری کا اعتراف کیا۔ اجلاس کے اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں 286% بہتری آئی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ 8 ماہ بعد 40,000 کی سطح تک پہنچ گئی ہے۔ برآمدات میں تقریباً 10% اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ سردیوں میں بجلی کی قیمت میں کمی لانے کے فیصلے سے 1,76,000 صارفین مستفید ہوئے ہیں۔ صنعتی شعبے کی جانب سے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اقتصادی اشاریوں میں بہتری پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومتی کاوشوں کی بدولت ملکی معیشت میں استحکام آیا ہے، معیشت کو مزید مستحکم اور عام آدمی کو ریلیف دینا ترجیح ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ معاشی استحکام کا حصول ایک اہم سنگ میل تھا، عوام کو معاشی میدان میں کامیابیوں سے آگاہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ کاروباری برادری کے اعتماد کو مزید تقویت فراہم ہوگی۔ کچھ بات کریں گے، وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ کے ایل سمٹ میں شامل ممالک کے پاکستان سے گہرے ثقافتی اور مذہبی روابط ہیں، ہم ان تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کے خواہاں ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ دنیا کو درپیش بڑے مسائل سے کسی ایک ملک کا تنہا نمٹنا ممکن نہیں۔ دوحہ میں دوسرے کوالالمپور سمٹ وزارتی اجلاس سے خطاب میں شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ترقی، ماحولیاتی تبدیلی، دہشت گردی اور اسلاموفوبیا جیسے مسائل سے نمٹنے کے لیے اجتماعی و مشترکہ حکمت عملی بنائی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کے ایل سمٹ میں شامل ممالک کے پاکستان سے گہرے ثقافتی اور مذہبی روابط ہیں، ہم ان تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کے خواہاں ہیں۔ وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ ماحولیاتی تبدیلی، دہشت گردی اور اسلاموفوبیا جیسے مسائل سے نمٹنے کے لیے تمام ممالک مل کر مشترکہ حکمت عملی تشکیل دیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنی صلاحیتوں کو اجتماعی ترقی اور خوشحالی کے لیے بروئے کار لایا جائے۔ اپوزیشن جماعت مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری احسن اقبال نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے جن جائیدادوں کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے انہیں سیل کرنا زیادتی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اپوزیشن جماعت مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری احسن اقبال نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے جن جائیدادوں کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے انہیں سیل کرنا زیادتی ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں احسن اقبال نے کہا کہ ماڈل ٹاؤن کی پراپرٹی شہباز شریف کو وراثت میں ملی جو ڈکلیئر بھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی نیت پر انہیں شک ہے، حکومت آرمی چیف کے نوٹس کے ساتھ کھیل رہی ہے، وہ سنجیدہ ہوتی تو اپوزیشن کے ساتھ تدبر کا رویہ اپناتی۔ نون لیگی جنرل سیکرٹری نے کہا کہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ محاذرائی اور ملک میں سیاسی درجہ حرارت بڑھانا چاہتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت قومی اداروں کے ساتھ خطرناک کھیل کھیل رہی ہے، یہ آرمی چیف کی مدت ملازمت کے معاملے پر سپریم کورٹ کے فیصلے کو سبوتاج کرنا چاہتی ہے۔ احسن اقبال نے مزید کہا کہ حکومت مسلم لیگ نون پر منی لانڈرنگ اور کرپشن کا ایک بھی الزام ثابت نہیں کر پائی۔ کچھ بات کر لیتے ہیں، مشیر خزانہ حفیظ شیخ نے کہا ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں بتدریج کمی آ رہی ہے اور اگر سود کی ادائیگی ہٹا دیں تو مالی خسارہ ختم ہو چکا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ نے کہا ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں بتدریج کمی آ رہی ہے اور اگر سود کی ادائیگی ہٹا دیں تو مالی خسارہ ختم ہو چکا ہے۔ اسلام آباد میں معاشی ٹیم کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مشیر خزانہ حفیظ شیخ کا کہنا تھا کہ معاشی کارکردگی پر ملک میں ایک بحث چل رہی ہے اور اس پر حکومت اور اپوزیشن کا مختلف موقف ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ آزاد عالمی اداروں کی پاکستانی معیشت سے متعلق کیا رائے ہے۔ آئی ایم ایف دنیا کا سب سے بڑا مالی ادارہ ہے جس کی ٹیم نے پاکستان کی اقتصادی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے وعدوں پر مکمل عمل درآمد کیا۔ ورلڈ بینک کے صدر نے پاکستان کی اقتصادی کارکردگی کو سراہا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے اپنے پروگرام میں 3 ارب ڈالر کا اضافہ کیا۔ آئی ایم ایف نے 500 ارب ڈالر کی دوسری قسط جلدی ریلیز کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حکومت پہ تو جو لوگ قرض لیتے ہیں وہ تنقید کر رہے ہیں، لیکن حکومت اس تنقید کو سہ رہی ہے، کیونکہ وہ یہ سمجھتی ہے کہ اگر پاکستان کے لوگوں کا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ قیمتیں کم کرنا ہے، تو اگر کوئی بزنس مین بھی ہو وہ اگر تنقید کرے ہم اس کو سہنے کے لیے تیار ہیں۔
اس لیے کہ ہمارا جو سب سے اہم جو ہمارا مینڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ پبلک کے اوپر جو پرائسز کا بوجھ ہے اس کو مینیج کیا جائے. آخر اتنے جو بین الاقوامی ادارے ہیں, اگر وہ آپ تعریف کر رہے ہیں پاکستان کی, میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ حکومت کی تعریف کر رہے ہیں, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ پاکستان کی تعریف کر رہے ہیں. اور یہ پاکستان کا جو نام ہے وہ لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہے کہ یہ ایک ابھرتی ہوئی معیشت ہے, تو اس میں ہم سب کو پاکستانی کی حیثیت سے فخر کرنا چاہیے. آگے بڑھیں گے, مزید خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتایا ٹویٹر پر ایک بیان میں فواد چودھری نے اپوزیشن کی جانب سے الیکشن کمیشن کی تشکیل کے معاملے پر سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کو صریحاً بدقسمتی قرار دیا ہے. مزید احوال اس رپورٹ میں. وفاقی وزیر برائے سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کا الیکشن کمیشن کی تشکیل کے معاملے میں سپریم کورٹ سے رجوع کرنا صریحاً بدقسمتی ہوگی. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ایک بیان میں فواد چودھری نے اپوزیشن کی جانب سے الیکشن کمیشن کی تشکیل کے معاملے پر سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کو صریحاً بدقسمتی قرار دیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ اگر سیاستدان اتنے ناپختہ ہیں کہ الیکشن کمیشن کے لیے ایک شخص پر اتفاق نہیں کر سکتے تو وہ ملک کے بڑے مسائل پر کیا اتفاق رائے پیدا کریں گے. وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے اپنے بیان میں مشورہ دیا ہے کہ فریقین اپنی پوزیشن میں نرمی لائیں اور فیصلہ کریں. اپنے خلاف دائر سنگین غداری کیس کے حوالے سے پرویز مشرف نے کہا کہ میری نظر میں یہ کیس بالکل بے بنیاد ہے, میں نے غداری نہیں کی بلکہ ملک کے لیے خدمات انجام دی ہیں. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف نے اپنے خلاف سنگین غداری کیس کو بے بنیاد قرار دیا. خیال رہے کہ سابق صدر پرویز مشرف کی گزشتہ دنوں اچانک طبیعت خراب ہونے پر دبئی کے امریکن اسپتال میں داخل کروا دیا گیا تھا. اپنے ویڈیو پیغام میں پرویز مشرف نے کہا کہ مجھے نقاہت محسوس ہوئی, سامنے اندھیرا چھا گیا جس پر مجھے اسپتال لایا گیا, پھر مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہوا. اپنے خلاف دائر سنگین غداری کیس کے حوالے سے پرویز مشرف نے کہا کہ میری نظر میں یہ کیس بالکل بے بنیاد ہے, میں نے غداری نہیں کی بلکہ ملک کے لیے خدمات انجام دی ہیں. پرویز مشرف کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں نے ملک کے لیے جنگیں لڑی ہیں, 10 سال میں ملک کی خدمت کی ہے. سابق صدر نے مزید کہا کہ سنگین غداری کیس میں انہیں سنا ہی نہیں گیا اور عدالت میں ان کی سنوائی نہیں ہو رہی. انہوں نے کہا کہ اس کیس میں میرے وکیل سلمان صفدر کو بھی نہیں سنا جا رہا, میری نظر میں یہ زیادتی ہو رہی ہے, انصاف کا تقاضا پورا نہیں کیا جا رہا. یہ کیس میری نظر میں بالکل بے بنیاد ہے, کیونکہ میں تو غداری چھوڑے میں نے تو اس ملک کے لیے بہت خدمات سر انجام دیے ہیں, جنگیں لڑا ہوا ہوں میں اور ملک کی خدمت میں نے 10 سال کی ہے, تو اس لیے میں سمجھتا ہوں بے بنیاد ہے. اب یہاں اس کیس میں مجھے سنائی نہیں دے رہے, سنوائی میری نہیں ہو رہی ہے. صرف یہ نہیں کہ مجھے صرف میری سنوائی نہیں ہو رہی ہے, میرا جو لائر ہے سلمان صفدر اس تک کو سن نہیں رہے ہیں. تو میری نظر میں یہ بہت زیادتی ہو رہی ہے, انصاف کا تقاضا پورا نہیں کیا جا رہا ہے. سابق آرمی چیف نے بیان ریکارڈ کروانے کی رضامندی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کمیشن بے شک ادھر آئے, میں انہیں بیان دینے کے لیے تیار ہوں, وہ لوگ آئیں مجھے سنیں اور خود دیکھیں میری طبیعت کیسی ہے اور پھر اس کمیشن کو اور میرا جو وکیل ہے اسے سنا جائے. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد. Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں, آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے. جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. Do not live in a fool's paradise. بشرا خان, سارا, کوکب فاروقی, الفکار, شکیل, ٹیک ٹی وی پاکستان.